बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत असद बिन इब्राहिम औद बेली मलिकी जो उलमाए अहले सुन्नत से हैं, वो अम्मार बिन यासिर और जैद बिन अरकम से रवायत करते हैं कि अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक रोज़ ऐवाने कज़ा अदालत में तशरीफ़ फरमाए थे। हम सब आपकी खिदमत में मौजूद थे कि नागहां एक शोरो गुल की आवाज़ सुनाई दी। अमीरुल मोमिनीन ने अम्मार से फरमाया कि बाहर जाकर उस फरियादी को हाजिर करो। अम्मार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, मैं बाहर गया और एक औरत को देखा जो ऊंट पर बैठी फरियाद कर रही थी और अल्लाह से कह रही थी, ए फरियाद रसे बेकशां, मैं तुमसे इंसाफ तलब हूँ और तेरे दोस्त को तुझ तक पहुँचने का वसीला करार दे रही हूँ। मुझे इस जिल्लत से निजात दे और तू ही इज्जत बकसने वाला है। मैंने देखा कि लोगों की एक कसीर जमात ऊंट के गिर्द शमशीर बरहना के साथ जमा है। कुछ लोग उसकी मुआफकत और हिमायत में तो कुछ उसकी मुखालिफत में गुफ्तगू कर रहे थे। मैंने उनसे कहा, अमीरुल मोमिनीन अली इन्ने अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का हुक्म है कि तुम लोग ऐवाने कज़ा में चलो। वो सब लोग उस औरत को लेकर मस्जिद में दाखिल हुए। एक मजमा कसीर तमाशाइयों का जमा हो गया। अमीरुल मोमिनीन खड़े हो गए और खुदा की हम्दो सना तारीफ के बाद फरमाया कि बयान करो कि क्या वाक़या है और ये औरत क्या कहती है। मजमे में से एक शख्स ने कहा, या अमीरुल मोमिनीन, इस कज़ाया का ताल्लुक मुझसे है। मैं इस लड़की का बाप हूँ। अरब के नामी गिरामी मुआज़िज़ व बाअसर लोग मुझसे इसके रिश्ते की दरख्वास्त करते हैं, मगर इसने मुझे जलील कर दिया। अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने लड़की की तरफ रुख किया और फरमाया कि जो कुछ तेरा बाप कहता है क्या ये सच है? लड़की रोई और चिल्लाई, या हजरत, परवरदिगार की कसम, मैं अपने बाप की बेइज्जती का बाइस नहीं हूँ। बूढ़ा बाप आगे बढ़ा और बोला, ये लड़की गलत कहती है, ये बिना शोहर के हामला है। अमीरुल मोमिनीन उस लड़की की तरफ मुतवज्जा हुए और फरमाया कि क्या तू हामला नहीं है और क्या तेरा बाप झूठ बोल रहा है? आका, ये सच है कि मैं शोहर नहीं रखती, लेकिन आपके हक की कसम मैं किसी खयानत की मुर्तकिब भी नहीं हूँ। फिर अमीरुल मोमिनीन ने कूफा की एक मशहूर दाई को बुलाया और कहा कि इसको पसे पर्दा ले जाकर जायजा लो और मुझे सही हालात से मुत्तला करो। दाई लड़की को पसे पर्दा ले गई। तहकीक के बाद खिदमत अमीरुल मोमिनीन में निहायत हैरत से अर्ज करने लगी, अमीरुल मोमिनीन, ये लड़की बेगुनाह है क्योंकि बाकरा कुंवारी है, किसी मर्द से हमबिस्तर नहीं हुई, मगर फिर भी हामला है। अमीरुल मोमिनीन लोगों की तरफ मुतवज्जा हुए और फरमाया, तुम में से कोई शख्स एक बर्फ का टुकड़ा कहीं से ला सकता है? लड़की के बाप ने कहा कि हमारे शहर में इस जमाने में भी बर्फ बाकसरत बहुत ज्यादा मिलती है, मगर इस कदर जल्द वहां से भी नहीं आ सकती। अमीरुल मोमिनीन बा तरीका एजाज मोज़ा हाथ बढ़ाया और बर्फ का टुकड़ा हाथ में था। दाई से फरमाया कि लड़की को मस्जिद से बाहर ले जाओ और जरफ बर्तन में बर्फ रख कर लड़की को बरहना उस पर बिठा दो और जो कुछ खारिज हो मुत्तला करो। दाई लड़की को तन्हाई में ले गई और बर्फ पर बैठा दिया। थोड़ी देर में एक सांप खारिज हुआ। दाई ने ले जाकर अमीरुल मोमिनीन को दिखाया। लोगों ने जब देखा तो बहुत हैरान हुए। फिर अमीरुल मोमिनीन ने लड़की के बाप से फरमाया कि तेरी लड़की बेगुनाह है क्योंकि ये कीड़ा तालाब में नहाते वक्त इसके रहम में दाखिल हो गया, जिसने अंदर ही अंदर परवरिश पाकर ये सूरत इख्तियार कर ली। एक दिन हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना की गली से गुजर रहे थे तो वो देखते हैं कि कुछ अफराद एक औरत को घसीट कर ले जा रहे हैं। वो औरत खौफ से कांप रही थी और मर्द उसको घसीट कर ले जा रहे थे। जब हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये मंजर देखा तो उन लोगों से पूछा कि तुम इस औरत को क्यों घसीट रहे हो? तो उन लोगों ने हजरत अली से कहा कि इस औरत ने मक्कारी की है, यानी जिना किया है, और हजरत उमर बिन खत्ताब ने हुक्म दिया है कि इस औरत को संगसार कर दिया जाए। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब उनकी बातें सुनी तो उन्होंने औरत को उन लोगों के हाथ से छीन लिया और कहा कि यहाँ से चले जाओ। ये सुनकर वो लोग वहाँ से रवाना हो गए और अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सारा माजरा सुनाया कि आपने जिस औरत को संसार करने के लिए भेजा था, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे संसार करने से रोक दिया है और हमसे छीन लिया है, और वो औरत अब उनके पास है और हमें वहाँ से डांट कर भाग जाने का कहा है। ये सुनकर हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ये यकीनन हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को किसी बात की खबर होगी जिससे हम लोग बेखबर हैं, क्योंकि हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पता था कि हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास इल्म का एक बहुत ही बड़ा खजाना मौजूद है। इसकी कोई ना कोई वजह जरूर होगी जिसकी वजह से हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ऐसा किया है।
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ لوگوں جاؤ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر لاؤ۔ لوگ گئے اور حضرت علی کو بلوایا اور کچھ ہی دیر کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر پہنچ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی سے پوچھا کہ علی کیا وجہ ہے کہ تم نے لوگوں کو اس عورت کو سنسار کرنے سے روکا؟ تب حضرت علی نے فرمایا کہ کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی ان کے اعمال لکھے نہیں جاتے، اور وہ بے قصور ہوتے ہیں، یعنی ان کے گناہ نہیں لکھے جاتے۔ ایک وہ آدمی جو سویا رہا یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا وہ جو نابالغ ہو یہاں تک کہ بالغ ہو جائے، تیسرا وہ شخص جو ہوش میں نہ ہو یا دیوانہ ہو۔ حضرت عمر بن خطاب نے جب یہ سنا تو فرمایا کہ ہاں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے میں نے بھی سنا ہے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر فرمایا کہ اے امیر المومنین، اس عورت کو کبھی کبھی دیوانے پن کے دورے پڑتے ہیں، یہ بھی اپنے ہوش کھو بیٹھتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی جس نے اس کے ساتھ جناح کیا ہے اس نے اس کے دیوانے پن کا فائدہ اٹھایا ہو۔ حضرت عمر نے جب یہ سنا تو اس عورت کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ کچھ لوگ ایک عورت کو پکڑ کر حضرت عمر کی خدمت میں لائے اور عرض کیا کہ اے امیر المومنین، ہم نے اس عورت کو ایک خشک نہر کے کنارے ایک مرد سے جناح میں مشغول پایا ہے۔ حضرت عمر نے گواہ پیش کرنے کو کہا۔ گواہ گزرے اور گناہ ثابت ہو گیا کہ عورت سے جرم سرزد ہوا ہے۔ تب آپ نے اس کو رجم کیے جانے کا حکم صادر فرمایا۔ لوگ رجم کرنے کے لیے جا رہے تھے کہ راستے میں لوگوں کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مل گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام معاملہ دریافت کیا اور واپس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہونے کو کہا۔ آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے، اے عمر، اس عورت کو رجم نہ کرو بلکہ مزید تحقیقات کی ضرورت ہے۔ حضرت عمر نے اجازت دے دی۔ حضرت علی نے اس عورت سے پوچھا، اب سارا معاملہ بیان کرو۔ اس عورت نے بتایا، یا علی، یہ حقیقت ہے کہ میں نے گناہ کیا ہے، مگر ان حالات میں کہ بغیر اس کے کوئی چارہ نہیں تھا۔ اصل بات یہ ہے کہ میں اپنے مویشی چرانے کے لیے دریا پر گئی تھی کہ مجھے سخت پیاس لگی۔ ایک دوسرے چرواہے کے پاس پانی موجود تھا، میں نے اس سے پانی مانگا۔ اس نے پانی دینے کی صرف ایک شرط رکھی کہ میں اس کے ساتھ جناح کروں، مگر میں نے انکار کر دیا، یہاں تک کہ میں پیاس کی شدت سے بےتاب ہو گئی اور مجبوراً میں نے اس کی شرط قبول کر لی۔ حضرت علی نے یہ سن کر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا اور کہا، اگر ایک عورت سے جناح بالزبر کیا جائے تو اس عورت پر کوئی حد نہیں ہے، کیونکہ وہ مجبور ہے کہ ہر قیمت پر پانی حاصل کرے، لہٰذا میں سفارش کروں گا کہ اس عورت کو آزاد کر دیا جائے۔ بس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو آزاد کر دیا۔ ایک عورت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی اور اشعار میں یہ کہا کہ اے امیر، خدا آپ کے اہل و عیال خاندان میں اضافہ کرے، اور دوسری دعائیں دے کر عرض کیا کہ ایسی عورت کے بارے میں آپ کا کیا حکم ہے جس کا شوہر اس کے پاس موجود ہے مگر وہ دوسری جگہ شادی کرنا چاہتی ہے، جبکہ اس عورت کا باپ بھی اس کام پر رضامند ہو گیا ہے۔ فرمائیے، کیا یہ عورت دوسری شادی کر سکتی ہے؟ کیا یہ شادی اس عورت کے لیے حلال ہے یا حرام؟ اور وہ عورت میں خود ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہیں موجود تھے، لہٰذا حضرت علی نے فوراً اس عورت سے فرمایا کہ تم اپنے شوہر کو لے کر میرے پاس آؤ۔ اگلے دن وہ عورت اپنے خاوند کو لے کر حضرت علی کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ حضرت علی نے فرمایا کہ یہ آدمی نامرد ہے۔ اس پر اس آدمی نے اقرار کر لیا۔ پھر حضرت علی نے بغیر عدت گزارنے کے اس عورت کا نکاح دوسرے آدمی سے کرا دیا۔ ایک غلام کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لایا گیا کہ اس نے اپنے آقا کو قتل کر دیا ہے۔ غلام نے اپنا جرم قبول کر لیا، بس اس کی گردن اڑانے کا حکم دیا گیا۔ وہاں حضرت علی بھی موجود تھے۔ انہوں نے غلام کو بلایا اور اس سے قتل کی وجہ پوچھی تو غلام نے عرض کیا کہ میرے آقا میرے ساتھ بد فعلی گندا کام کرنا چاہتا تھا، منت و سماجت کام نہ آئی تو آخر مجبور ہو کر میں نے ایک قدم اٹھایا۔ حضرت علی نے معلوم کیا کہ کیا مقتول کو دفن کر دیا گیا ہے؟ وارثوں نے بتایا کہ دفن کر دیا گیا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ 3 دن کے بعد اس کا فیصلہ ہوگا، غلام سے تب تک کوئی بات نہ کرے۔ 3 روز کے بعد ورثہ حاضر ہوئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر قاتل اور ورثہ کے ساتھ مقتول کی قبر پر گئے۔ حکم دیا کہ قبر کھودی جائے، چنانچہ قبر کھودی گئی۔ پھر حکم دیا کہ اندر اترو اور میت کو باہر نکالو۔ جب لوگ اندر اترے تو دیکھا کہ قبر میں کفن تو موجود ہے مگر میت موجود نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تکبیر کہی اور کہا کہ مجھ کو خبر دی گئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ جو شخص میری امت میں قوم لوط کی طرح عمل کرے گا تو زمین اس کے مرنے کے 3 دن بعد اس کو قوم لوط کی جگہ پھینک دے گی تاکہ ان کے ساتھ ہی اس کا حشر ہو۔ اللہ ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں آپ کو اگلی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔